اب میں آپ کے سامنے ایسے مشہور و معروف شخص کو دعوت دینا چاہتا ہوں جو بہار اور ہندوستان ہی نہیں بلکہ عالمی طور پر مشہور و معروف ہیں اور جن کے لیے آپ لوگ منتظر ہیں اور دور دراز سے سفر کر کے آئے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آج کے ہمارے میں مقرر خاص آج کے ہمارے مہمان خصوصی ضلع بستی کے یو پی کے رہنے والے ہیں اور 15 سال سے مالی گاؤں میں رہ رہے ہیں۔ 12 سال کی عمر ہی میں صرف 6 مہینے میں حفظ قرآن مکمل کر لیے تھے اور پھر دار العلوم دیوبند سے فضیلت کی ڈگری حاصل کی۔ اس کے بعد میسور یونیورسٹی سے ایم اے کیے اور پھر اپنے آپ کو دعوت و تبلیغ کے کام میں لگا دیے اور اسی وجہ سے آج وہ ہمارے درمیان موجود ہے۔ اس سے میری مراد آج کے مقرر خاص فضیلت الشیخ مولانا جلال الدین قاسمی صاحب ہیں۔ آپ کا موضوع ہے اختلاف کا خاتمہ مگر کیسے، آپ آئے اور اس موضوع کے تحت خطاب فرمائے۔ فضیلت الشیخ مولانا جلال الدین قاسمی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون۔ حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیو، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، اختلاف کی ضد اتحاد۔ اور اتحاد کا اپوزٹ عین ضد اختلاف۔ جہاں اتحاد اسٹرینتھ اور قوت کا نام ہے، وہیں اختلاف ویکنیس اور تباہی کا نام۔
کوئی قوم دنیا میں ترقی کرتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ وہ قوم شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہوتی ہے، اور کوئی قوم صفحہ ہستی سے ہر کے غلط کی طرح مٹا دی جاتی ہے، اس کے پیچھے جو وجہ، جو ریزن اور جو سبب ہوتا ہے آپ دیکھیں گے وہ اختلاف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن حکیم میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جگہ جگہ اختلاف کی مذمت یعنی برائی اور اتحاد کی مدح یعنی تعریف ملے گی۔ جگہ جگہ اتحاد کی دعوت دی گئی ہے اور اختلاف سے اسٹرکٹلی سختی سے روکا گیا ہے، اور کیوں نہ ہو، یہ اختلاف کسی بھی قوم کے لیے سب میں قاتل، ہلاک کر دینے والے زہر کی طرح ہے۔ اختلاف تین طریقے کا ہوتا ہے، اختلاف مضمون، اختلاف ممدور، اختلاف جائز۔ پھر سے ذہن نشین کیا جائے، اختلاف کی تین قسمیں، اختلاف مضمون۔ اختلاف مضمون کا مطلب یہ ہے کہ کتاب اور سنت میں، قرآن اور احادیث میں اس کی برائی آئی ہے، یہ بہت بری چیز اختلاف مضمون کا۔ اختلاف یہ قسم ہے، اختلاف مضمون جس کو کتاب و سنت میں برا کہا۔ ایک اختلاف ممدوح، کتاب و سنت میں اس اختلاف کی تعریف کی گئی ہے، ارے کتنا اچھا اختلاف ہے۔ تو ایک اختلاف اچھا، ایک اختلاف برا ہے، اور ایک اختلاف جائز۔ برا اختلاف یعنی اختلاف مضمون کیا ہے؟ یہودیوں اور نصرانیوں کا اختلاف، اگر آپ ان کی طرح اختلاف کریں گے تو یہ اختلاف اختلاف مضمون ہے۔ ان کا یہ اختلاف مضمون کیسے، برا کیسے؟ اس لیے کہ انہوں نے دلائل آ جانے کے بعد، بینات آ جانے کے بعد، علم آ جانے کے بعد اختلاف کیا، جبکہ علم اور دلائل آ جانے کے بعد اختلاف گنجائش نہیں رہتے۔ اور مسلمان یہودیوں اور نصرانیوں کے نقش قدم پر اس طرح چلے کہ جہاں جہاں، جن جن وادیوں میں وہ گئے، جن جن راستوں پر وہ چلے، جن جن بلوں میں گھسے، یہ امت بھی انہی راستوں پر چلی اور انہی بلوں میں گھس گئی۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی بھی فرمائی تھی، حدیث اس طرح، وعن نبی سعید بن الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لتتبعن سنن الذین من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا في جحر غب لاتبعتم قلنا آل يهود قلنا يا رسول الله آل يهود والنصارى قال فمن رواه مسلم في كتاب العلم۔ حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب العلم کے اندر لائے، راوی مشہور صحابی حضرت ابو سعید خدری ہیں، میں نے پوری روایت پڑھ دی۔ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم لوگ اپنے پہلوں کے طریقے پر بالش ببالش، ہاتھ در ہاتھ، ذراع بذراع،
شبرم بے شبرین، بالش ببالش، زیرا بزیرا چلو گرو. یہاں تک کہ گوہ کی بل میں بھی اگر یہ گھس جائیں گے تو تم لوگ ان کے پیچھے چلتے چلتے گوہ کے بل میں بھی گھس جاؤ گے. صحابہ کرام نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، یہ جو آپ نے فرمایا کہ تم اپنے پہلے لوگوں کے طریقے پر چلو گے، یہ پہلے لوگ کون؟ کیا وہ یہود و نصارہ ہے؟ آج یہود و نصارہ. آپ نے فرمایا فمن دور کون، یہی لوگ تو ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا یہود اور نصارہ یہ جن طریقوں پر چلیں گے ان طریقوں پر تمہیں نہیں چلنا، اس لیے کہ جس راستے پر یہ دونوں قومیں چلی وہ تباہی کا راستہ ہے. زیادہ سختی سے منع کیا گیا کہ ان دونوں کے نقش قدم پر نہیں چلنا. یہاں تک کہ معمولی معمولی باتوں میں بھی ان سے اختلاف ضروری قرار دیا گیا. مثلا آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے، پہلے حدیث کی طرح وان یالا ابن شداد ابن اوس رضی اللہ تعالی عنہ عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خالف اليہود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم. رواه ابو داؤد کی کتاب الصلاه. ابو داؤد شریف جو حدیث کی کتاب ہے اس میں جہاں نماز کا چیپٹر ہے، جہاں نمازوں کا بیان ہے، نمازوں کی حدیث لائی گئی ہیں، وہاں یہ حدیث موجود ہے. حضرت یعلا ابن اوس ابن شداد سے وہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم یہود کی مخالفت کرو، خالق الیہود یہود کی مخالفت کرو. کیوں؟ فَإِنَّهُمْ لَا يُصَلُّونَ فِي نِعَالِهِمْ وَلَا خِفَافِهِمْ، یہ اپنے جوتوں میں اور موزوں میں نماز نہیں پڑھتے. یہ لوگ کبھی جوتوں میں نماز نہیں پڑھتے، یہ لوگ کبھی موزوں میں نماز نہیں پڑھتے. کتنی معمولی بات ہے جوتا پہن کر کے نماز پڑھنا، جائز ہے؟ موزہ پہن کر کے نماز پڑھنا بلکہ پڑھنا چاہیے. اب جوتا پہن کر کے پڑھنے کا مطلب تھوڑی ہے کہ مسجد میں چٹائیاں بچھی ہوئی ہو، قالین وغیرہ بچھی ہوئی ہو اور آپ جوتے پہن کر کے دھڑدھڑاتے ہوئے مسجد میں گھس گئے اور نماز پڑھنے لگے. نہیں، مسجد کی زمین اگر کچی ہے تو ایک شرط کے ساتھ جوتے میں نماز پڑھنا چاہیے. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح وان نبی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابہ اذ خران علیہ ووضعهم عن یساره فلما رأى القوم ذلك القوني عالم فلما قضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ قال ما حملكم على القائكم نعالكم قالوا رأيناك ألقيت عليك فألقينا نعالا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جبريل عليه السلام أتاني فأخبرني أن فيه ما قدر وقال إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر فإن رأى في نعليه قدرا أو أذى فليمسحه وليصلي فيهما. رواه أبو داود في كتاب الطهارة. حضرت إمام أبي داود أبو داود الشريف كتاب الطهارة جہاں باقی کا بیان ہے وہاں یہ حدیث ابو سعید خدری سے مروی موجود ہے. میں نے پوری بات پڑھی. حضرت ابو سعید خدری فرما رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں صحابہ کو، بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نماز پڑھا رہے ہیں اور خود آپ جوتے پہنے ہوئے ہیں، امام جوتا پہن کر کے نماز پڑھا رہا ہے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام ہے اور جوتے پہن کے نماز پڑھا رہا ہے اور پیچھے آپ کے اکثر صحابہ کرام جوتے پہن کر کے اقتدا کر رہے ہیں. اچانک نماز ہی کی حالت میں آپ نے اپنے جوتے اتارے، جلدی جلدی جوتے اتارے اور بائیں سائڈ میں رکھ دیا. ایک نقطہ یہ معلوم ہوا
کہ اگر نماز کی حالت میں جوتے تکلیف دے رہے ہیں یا کوئی اور بات ہے تو آدمی جوتے نکال لے اور کس سائڈ پر رکھے گا؟ بائیں سائڈ میں، بائیں سائڈ میں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جوتے اتار کر بائیں سائڈ میں رکھے۔ ایک مسئلہ اور معلوم ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جوتا اتارا، یہ جوتا، پھر دونوں کو بائیں سائڈ میں رکھا۔ دیکھو نماز کی حالت میں، اس سے یہ پتا چلا کہ نماز میں تھوڑی بہت حرکت جائز ہے۔ جیسے آپ موبائل لے کر کے نماز پڑھنے کے لیے آئے اور آپ سوئچ آف کرنا بھول گئے، اچانک کسی نے آپ کے نمبر پر فون ڈائل کیا اور فون بجنے لگا، تو آپ بجنے مت دیجئے بلکہ نکال لیجئے اور اس کے بعد سوئچ آف کر کے پھر جیب میں ڈالیں، دونوں ہاتھ چھوڑ دیجئے یا ایک ہاتھ چھوڑ کر کے نکال کر کے سوئچ آف کر کے آپ اپنی جیب میں دوبارہ رکھیں۔ یہ مسئلہ مطلب صحابہ کرام نے پیچھے جب دیکھا کہ آپ نے نماز کی حالت میں جوتے اتار دیے تو سبوں نے اپنے جوتے اتار دیے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو آپ کی عادت مبارکہ یہ تھی، بہت سارے لوگ اس سنت کو نظر انداز کر دیتے ہیں، امام جب سلام پھیر دے تو مقتدیوں کی طرف منہ کر کے بیٹھے، مقتدیوں کی طرف پیٹھ کر کے نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی سلام پھیرتے آپ مقتدیوں کی طرف منہ کر لیتے، چہرہ آپ مقتدیوں کی طرف۔ آپ نے دیکھا کہ تمام لوگ جو جوتے پہنے ہوئے تھے ان کے جوتے بائیں سائڈ میں نکلے ہوئے رکھے، آپ نے فرمایا ما حملکم علی القاء النعالکم، ارے بھائی تم لوگوں نے اپنے جوتے کیوں اتارے؟ نال مانے جوتا، اپنے جوتے تم لوگوں نے کیوں اتارے؟ دیکھو کتنا پیارا جواب ہے، صحابہ کرام نے فرمایا اے اللہ کے حبیب، ہم نے آپ کو جوتے اتارتے دیکھا، ہم نے جوتے اتار دیا، اسی کا نام اتباع۔ دنیا کی واحد اس کی ہے ہمارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اگر کوئی بات کہیں اور اگر کوئی کام کریں تو کام کرنے کی دلیل اور بات کہنے کی دلیل نہیں مانگی جاتی، لیکن آپ سراپا دلیل ہیں، گھر سے پیر تک دلیل ہے اور دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی، اور آپ کے علاوہ دنیا کی ہر شخصیت سے دلیل مانگی جائے گی۔ کوئی بڑی شخصیت ہو، پیر ہو، فقیر ہو، امام ہو، کوئی بھی ہو، شریعت کے نام پر اگر کوئی بات کہتا ہے تو دلیل ضرور مانگی جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے تم لوگوں نے جوتے اتار دیے، لیکن میں نے اپنے جوتے ایک وجہ سے، ایک سبب سے نکالے۔ کہا کہ وہ کیا؟ اللہ کے رسول فرمایا میں نماز پڑھاتا تھا کہ اچانک جبریل آیا اور جبریل نے آ کر کے بتایا کہ آپ نماز پڑھا رہے ہیں، آپ کے دونوں جوتے جو آپ نے نماز کی حالت میں پہن رکھے دونوں جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے، تو میں نے جھٹ سے وہ جوتے اتار دیے۔ ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوا، اگر کپڑے میں کہیں، پجامے میں کہیں گندگی لگی ہوئی ہو تو گندگی لگے ہوئے کپڑوں میں نماز نہیں ہوئی، جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہو تو گندگی لگے ہوئے جوتوں میں نماز نہیں ہوتی، آپ جوتا نکال دیں۔ ایک عقیدے کا مسئلہ معلوم ہوا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا، اس لیے کہ اگر آپ کو غیب کا علم ہوتا تو آپ ناپاک اور گندگی لگے ہوئے جوتے پہن کر نماز کیوں پڑھاتے؟ اور جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کے بتایا، پتا یہ چلا کہ اللہ جبرائیل کو جو کچھ بتاتا ہے نبی کو وہی آ کر بتاتے ہیں، تب نبی کوئی کھیل رہے ہو۔ چلیے اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسئلہ بتایا، جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے اور فرش کچا ہو تو اپنے جوتے دیکھے، اگر جوتے کے اندر کوئی گندگی لگی ہے تو اس کو رگڑ لے، رگڑ لے، رگڑنے سے بھی گندگی صاف ہو جاتی ہے۔ پہلے کے لوگوں کو پانی اتنا کہاں ملتا تھا، تو چھوٹا استنجا بھی اور بڑا استنجا بھی پتھر سے ریت سے لے لے، پیٹ بھی کہاں ہوتی ہے، پتھر سے صاف کر لیا کرتے، چھوٹا استنجا بھی بڑا استنجا بھی، پانی کہاں ہوتا۔ بچپن میں ہم نے بچوں کو دیکھا باتھ روم کر لیتے تھے کھیت میں، اس کے بعد میڑ پر جا کر کے رگڑا مار لیتے تھے، صاف یہ جائے پاک ہو جاتا ہے، صاف پانی کہاں۔
امسح من طرف جی تو بولی امسح سے رگڑ چولہے کو دھلنا ضروری نہیں ہے رگڑ کر کے صاف کر لے تو رگڑنے سے تو چولہا صاف ہو جاتا ہے دھلنے کی ضرورت لیکن کپڑے پر گندگی لگ جائے تو اسے دھلنا ضروری ہے پانی سے دھلے آئیے ایک اور حدیث پاک دیکھ لیتے حدیث اس طرح وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال بت فی بیت خالتی میمونۃ بنت الحارث زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم عندها فی لیلتها فصلى النبی صلی اللہ علیہ وسلم العشاء ثم جاء الى منزلی فصلى اربع رکعات ثم نام ثم قال قام ثم قال نام الغليق ثم قام فقمت عن يساري فجعلني عن يمينه فصلى خمس ركعات ثم صلى ركعتين ثم نام حتى سمعت غطيته وخطيته ثم نام ثم خرج الى الصلاه رواه البخاري في كتاب العلم باب السمري السمر في العلم بڑا پیارا مسئلہ بیان کیا گیا اس حدیث میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے صحابی بچے اختلاف جانتے کہاں ہوتا ہے جب آدمی کو علم نہیں ہوتا یہ بھی اختلاف کا ایک سبب ہے میں یہ بات کہہ رہا ہوں مجھے علم ہے تم میں یہ بات کیوں نہیں مان رہے نہیں مانتا ہوں بھائی میں علم کی روشنی میں بات کر رہا ہوں اور تم بے دلیل بات کر رہے ایک آدمی دلیل دے رہا ہے دوسرا آدمی بے دلیل مان رہا تو علم نہ ہونے کی وجہ سے بھی اختلاف ہو جاتا ہے علم نہ ہونا بھی اختلاف کیسا یہ چھوٹے بچے ہیں آج کل تو ہمارے بچوں کو دینی تعلیم سے بالکل کورا رکھا جاتا ہے یہ چھوٹے صحابی ہیں یہ ماں نے کہا ہے ذرا میری بہن کیا چلے جاتی خالہ کے یہاں اور رات میں دیکھ نبی عبادت کس طرح کرتے یہ چھوٹا بچہ ابن عباس جو اس روایت کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی خالہ میمونہ بنت حارث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اپنی خالہ کیا گئے اس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باری حضرت میمونہ کیا دی یہ گئے اور سوتے بن گئے اس لیے کہ انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رات کا عمل دیکھنا ہے رات میں عمل کیا کرتے ہیں آپ نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز پڑھ کر کے آئے ہیں اور آپ نے چار رکعت گھر میں آ کر پڑھی ایک مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ فرض نماز آدمی مسجد میں پڑھے اور سنتیں اور نوافل گھر میں آ کر پڑھے یہ مسئلہ معلوم ہوا ابھی اس حدیث پر رکے رہیے ایک حدیث اور پڑھو حدیث یہ حدیث ابھی موجود ہے حدیث پر رکے رہیے حدیث اس طرح وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فان صلاتكم تبلغني حيث كنتم رواه ابو داود في كتاب المناسك حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو ایسی کتاب المناسک میں لائے راوی حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم لوگ اپنے گھروں کو قبر مت بناؤ ارے اپنے گھروں کو قبر نہ بناؤ اس کا کیا مطلب ایک مطلب یہ ہوا کہ جس طرح سے قبرستان میں رکوع اور سجدے والی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے ایسے ہی تم لوگ اپنے گھروں کو نماز سے خالی مت کرو قبرستان نہ بناؤ جب یہاں قبریں تو جہاں قبریں ہوں وہاں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے ہاں نماز جنازہ پڑھ سکتے اس لیے کہ رکوع سجدہ نہیں ہے اور اتفاق سے اگر کسی کی نماز جنازہ چھوٹ جائے تو قبر کو سامنے کر کے نماز جنازہ پڑھ لے لیکن رکوع سجدے والی نماز پڑھنا حرام ہے جائز نہیں ہے اچھا ایک مسئلہ اور سن لو یہ ایریا پورا مسجد کا وقت ہے اتنا مسجد کے لیے
اب اس ایریے میں اگر کوئی قبر بنا دی گئی ہے تو اس مسجد میں نماز پڑھنا جائز ہے, قبر کو نکال دیا. اور پہلے قبر کا یہ قبرستان کا ایریا ہے, اتنا وہاں مسجد بنا دی گئی, مسجد نکال دی جائے وہاں نماز پڑھنا جائز ہے. جو پہلے ہے اسے باقی رکھا جائے, جو بعد میں آئی ہے اسے نکال دیا جائے, اس لیے کہ اللہ اور غیر اللہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے. ایک صاحب نے کہا قاسمی صاحب ایک مسئلہ پوچھنا ہے. صاحب کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین بھی نبی سے سلام جو سوال کرتے تھے, اور نبی کبھی کبھی صحابہ سے سوال کرتے تھے, یہ جو ہے طریقہ, کبھی نبی صحابہ سے سوال کرتے اور جب وہ جواب نہیں دے پاتے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سوال کا جواب دیتے, خود سوال کرتے خود جواب دے, اور کبھی صحابہ سوال کرتے. ایک استاد نے اپنے شاگردوں میں سے ایک سے سوال کیا, تمہارا نام؟ بولے مولانا صاحب میرا نام یاسین ہے. یاسین سنا اب اس بچے کو سورہ یاسین یاد تھی, جلدی سے اس نے سورہ یاسین سنا دیا. بغل میں ایک اور طالب علم کھڑا ہوا تھا, استاد نے اس سے پوچھا تمہارا نام؟ اس کا نام یوسف تھا, اور تقریباً کون پارا سورہ یوسف ہے, کون پارے تک اس سے پوچھا تمہارا نام؟ کہا کہ میرا نام تو یوسف ہے مگر پیار سمجھ کے تو پر کہتے ہیں. نام تو میرا یوسف ہے مگر پیار سے مجھے کوثر کہتے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی صحابہ کرام سے سوال فرماتے تھے, کبھی صحابہ سوال برائے سوال نہیں ہونا چاہیے, سوال برائے علم ہونا چاہیے اور سوال برائے عمل ہونا چاہیے. ایک صاحب اسلام گٹھئی کے پاس آیا اور کہا کہ حضرت ایک سوال کر رہا ہے, کہا کہ پوچھو, کہا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی بیوی کا نام کیا تھا؟ بولے وہ ان کی شادی میں شریک نہیں تھا. ایک صاحب نے پوچھا ان آدم اور حوا ان دونوں کا نکاح کس نے کرایا تاکہ ان دونوں کی شادی میں بھی حاضر ہو سکے؟ ارے اللہ کے بندے, اللہ نے فرما دیا اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم تو اور تیری بیوی جنت میں داخل ہو جاؤ, اللہ کا یہ کہہ دینا کہ تیری بیوی جنت میں ہوگی. عشاء کی نماز چار رکعت آپ نے پڑھائی اور گھر میں
کر کے چار نفل پڑھی سنت. اس سے مسئلہ معلوم ہوا کہ فرض نماز آپ مسجد میں پڑھے اور سنتیں میں آپ گھر میں آ کر کے پڑھے. سنت طریقہ نہیں ہے. پھر آپ سو گئے, میں بچہ کر رہا ہوں, آپ سو گئے, رات کو اٹھنے کا چھٹ ہوئی آپ نے دیکھا, فرمایا نام کیوں نہیں, بچہ سو گئے. دیکھیے اسے پتا چلا سر کو گھر نہیں گئی اس لیے کہ بچہ جا رہا ہے. اگر میں اپنے پاس فرما رہا ہے کہ میں جا رہا تھا اور میں نے سنا بھی نبی فرمایا نام بولے گی. اگر نبی جانتے ہوتے کہ یہ لڑکا جا رہا ہے تو یہ کہنا جھوٹ ہوتا, یہ بچہ سے ہوتا. جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہی ہو تو امام بائیں جانب ہوگا, مقتدی دائیں جانب ہوگا. دیکھ رہے کتنے مسئلے معلوم ہوئے. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ کہیں کہیں علم نہیں ہوتا, علم نہ ہونے کی بنا پر اختلاف ہوتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ یہودیوں کی مخالفت کرو اس لیے کہ یہ جوتے پہن کر نماز نہیں پڑھتے, یہ لوگ موزے پہن کر نماز نہیں پڑھتے. تو موزے پہن کر بھی نماز پڑھو تاکہ ان کی مخالفت ہو جائے, اور جب جنازہ پڑھنا ہو کہیں باہر اور زمین کچی ہو تو بعض لوگوں کو دیکھا گیا کہ وہ چپل نکال لیتے ہیں, چپل کے اوپر کھڑے رہتے ہیں. ارے چپل کے اوپر کھڑے رہنا اور پہننا ایک ہی جیسا ہے, اس کے اوپر کیوں کھڑے ہو؟ اگر پڑھنا ہے نکال کر کے تو ایک سائڈ پر رکھو, بائیں سائڈ پر رکھو, یہ طریقہ ہے, بائیں سائڈ میں رکھ دو, اس کے بعد زمین پر کھڑے ہو اور نکالنے کی کیا ضرورت ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کا عمل ہے کہ جب گندگی نہ لگی ہو چپل اور جوتے میں اور زمین کچی ہو تو آپ جوتے اور چپل پہن کے نماز پڑھ سکتے ہیں, کوئی پرابلم نہیں. تو یہودیوں کی مخالفت کرنے کے لیے کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ یہودی اور نصرانی, یہود اور نصارہ, یہ اختلاف کا شکار ہو گئے. معمولی باتوں پر اختلاف کرتے, معمولی باتوں پر اختلاف کرتے, اور اللہ نے فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے اختلاف کیا, فرقہ بندی کر ڈالی, بات اس کے کہ ان کے پاس دلائل آ گئے تھے, دلائل آ جانے کے بعد انہوں نے اختلاف کیا. واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات, دلائل آ جانے کے بعد انہوں نے اختلاف کیا. تو گویا یہ طریقہ یہود اور نصارہ کا ہے کہ دلیل آ گئی, دلیل آ جانے کے بعد وہ کہہ رہے ٹھیک ہے حدیث تو اپنی جگہ, قرآن اپنی جگہ, لیکن مرغے کی ٹانگ وہی رہے گی, پھونٹا وہی رہے گا, میں ماننے والا نہیں. یہ غلط ہے. آپ کو جب تک علم نہیں ہے ٹھیک ہے آپ کوئی چیز کر رہے ہیں, لیکن اگر دلیل آ گئی مضبوط دلیل کہ یہ حدیث صحیح ہے اور قرآن یہ کہتا ہے تو ماننا لازم ضروری ہے. اب اگر آپ نہیں مانیں گے تو اختلاف ہوگا. آج جو اختلاف ہے نا اسی طریقے کا ہے, اسی طریقے کا اختلاف, اور پوری دنیا میں مسلمان جہاں ہیں اسی اختلاف کا شکار ہے, اور پوری دنیا میں تباہ اور برباد ہو رہا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, دلائل آ جانے کے بعد اختلاف کریں گے. اور اللہ نے فرمایا جب ایسا ہوتا ہے اس سے بڑا عذاب اور کیا ہو سکتا ہے؟ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. یہ عذاب عظیم کہاں؟ دنیا میں کیا آخرت میں؟
آخرت میں تو یہ دنیا میں بھی عذاب عظیم ہے اختلاف کرنے والوں کے لیے، کتنی بڑی وعید ہے. تو اختلاف کی میں نے تین قسمیں بتائی، اختلاف برا، اختلاف برا اختلاف مضمون. کیسا اختلاف؟ یہود اور نصارہ کا اختلاف کہ دلائل آ جانے کے بعد اس کے اوپر چلتے رہے ہم مانیں گے تو یہی مانیں گے، دلیل آ جان لے یا کچھ بھی ہو جان لے میں نہیں مانوں گا، ہم نہیں مانیں گے. لوگ جو پکڑے ہوئے ہیں بس وہی پکڑ کر کے بیٹھے ہیں، یہ اختلاف مضمون. اچھا دوسرا اختلاف ممدوح ہے، ممدوح کا مطلب اللہ نے اس کی تعریف کی ہے. کیا تعریف کی ہے؟ کہ یہودیوں کی مخالفت کرو، نصرانیوں کی مخالفت کرو اور اس کے لیے دعا مانگو، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اے اللہ ہمیں ہدایت دے صراط مستقیم کی، ہمیں صراط مستقیم پر زندگی بھر چلا، جو ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا اور ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہوا، ان لوگوں کا راستہ مت دکھا مت چلا جو گمراہ ہو رہا. یہ مغضوب علیہم کون ہے اور یہ ظالم کون ہے؟ آئیے ایک حدیث دیکھ، حدیث اس طرح. وعن عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم المغضوب علیہم اليهود والضالون النصارى. رواہ ابن حبان کی کتاب التاریخ، حضرت امام ابن حبان نے کتاب التاریخ کے اندر یہ روایت حضرت عدی بن حاتم سے نقل فرمائی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہاں جو مغضوب علیہم ہیں وہ یہود ہیں اور ظالم کون ہیں؟ یہ نصارہ ہیں. یعنی آپ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ یہودیوں کے راستے پر زندگی بھر نہ چلانا، عیسائیوں کے راستے پر زندگی بھر نہ چلانا. اس کا مطلب یہ ہوا ہے جب دعا مانگ رہے ہو اس کا مطلب یہ اختلاف جو ان لوگوں کا ہے یہ اختلاف صحیح نہیں ہے. اگر ان کی خلاف ورزی کرتے ہو کہ جس راستے پر چل رہے اس راستے پر نہیں چلنا، مخالفت کرنا، یہ جس راستے پر چل رہے اس راستے کے اپوزٹ راستے پر چلنا، تو اس طریقے کا اختلاف. تم اس راستے پر جا رہے ہو میں اس راستے پر جا رہا ہوں، تم لوگ اس راستے پر جا رہے ہو میں اس راستے پر نہیں جاتا، اس راستے پر. تو یہ اختلاف ممنوع ہے، حکم دیا گیا ہے کہ اس طریقے کا اختلاف ان سے کرو، یہ اس لائق ہے تو یہ اختلاف ممنوع ہے، تعریف کیا ہوا. اور تیسرا اختلاف جائز، جیسے ایک حدیث سے اگر دو مطلب نکل رہے ہیں تو دونوں پر عمل کر لیا جائے، یہ اختلاف اختلاف جائز ہے. جیسے دریل دریل یہ حدیث پر وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاحزاب لا يصلين احد الاصر الا في بني قريظه فادرك بعضهم الاصر في الطريق فقال لا نصلي حتى ناتيها وقال بعضهم بل نصلي لم يرد منا ذلك فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف واحدا منهم. رواه البخاري في كتاب المغازي، حضرت امام البخاري رحمه الله بخاري شریف کے اندر کتاب المغازی میں یہ روایت اسی طرح لایا راوی حضرت عبداللہ بن عمر. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ جنگ احزاب کے موقع پر، جنگ احزاب جس کو جنگ خندق بولتے ہیں، صحابہ کرام ہتھیار اتارنے لگے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہتھیار اتارنے لگے، اتنے میں حضرت جبرائیل آئے کہ اللہ کے رسول آپ ہتھیار اتار رہے ہیں، ابھی تو فرشتوں نے ہتھیار نہیں اتارا. کیا مطلب؟ کہا کہ بنو قریظہ نے غداری کی ہے اس لڑائی کے اندر، آپ کا ساتھ نہیں دیا، معاہدے کی پابندی نہیں کی ہے، ان کو گھیر لیا جائے. آپ نے صحابہ کرام سے کہا کہ کوئی بھی ہتھیار نہ اتارے اور جلدی سے جلدی لا یصلین احد الاصر الا فی بنی قریظہ، بنو قریظہ میں پہنچ کر کے ہی عصر پڑے. دیکھو یہ جملہ لا یصلین احد الاصر الا فی بنی قریظہ، کہ تم لوگ بنو قریظہ پہنچ کر ہی عصر کی نماز پڑھو گے. اب سارے صحابہ چلے، راستے میں عصر کا وقت ہو گیا، اب اختلاف ہو گیا، ارے وقت ہو گیا آپ کو نماز پڑھ لینی چاہیے. تو لوگوں نے کہا کہ نبی نے کہا ہے کہ عصر کی نماز بنو قریظہ میں پہنچ کر ہی پڑھو، لہٰذا ہم جب وہاں پہنچیں گے تبھی پڑھیں گے. دوسروں نے کہا نہیں، یہ مطلب نہیں تھا نبی کا،
مطلب یہ تھا کہ جلدی جلدی جاؤ, اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ نماز کا وقت اگر راستے میں ہو جائے تو نہیں پڑھنا. لم یرد من نظری, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مراد نہیں تھی. تو کچھ لوگوں نے پڑھ لیا, کچھ لوگوں نے نہیں پڑھا, دیکھو اختلاف ہوا, حدیث ایک ہے, اختلاف ہو گیا, کچھ لوگوں نے پڑھ لیا, کچھ لوگوں نے نہیں پڑھا. فذکر ذلک للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات ذکر کی گئی. فلم یعنف واحدا منھم, آپ نے دونوں گروپ میں سے کسی کے اوپر تشدد, کسی کے اوپر سختی نہیں فرمائی, اور یہ ناراضگی کا اظہار نہیں فرمایا کہ تم لوگوں نے کیوں پڑھ لیا, تم لوگوں نے کیوں نہیں پڑھا. ایک نے منطوق کے اوپر عمل کیا اور ایک نے مفہوم کے اوپر عمل کیا. منطوق یہ تھا نطق, لا یصلی احد العصر الا فی بنی قریظہ, بنو قریظہ میں پہنچ کر ہی نماز پڑھنا حاصل کی, یہ منطوق ہے. اور مفہوم یہ تھا کہ جلدی پہنچو, نماز کا وقت اگر آصر کا راستے میں ہو جائے تو پڑھ لو. تو یہ اختلاف اختلاف جائز ہے, ایک اختلاف مضمون, یہود اور نصارہ کے اختلاف, یہ ہے اختلاف مضمون. اور اختلاف ممدو, ان سے اختلاف کرنا, ان کی راہوں سے الگ راہوں پر چلنا, یہ اختلاف ممدو اور یہ اختلاف جائز, جیسا کہ اس حدیث میں بیان کیا گیا. اسی طریقے سے مفتی کے سامنے کوئی مسئلہ آیا, اب وہ اجتہاد کرے گا, قیاس کرے گا, اس لیے کہ مسئلہ قرآن و حدیث کو صاف مل نہیں رہا ہے, تو وہ مسئلہ, لیکن وہ مسئلہ واضح نہیں, صریح نہیں. تو اب اس پہ حکم لگانے والا اجتہاد کرے گا. اب اجتہاد اگر صحیح ہے تو دو اجر, اور اجتہاد اگر غلط ہے تو ایک اجر. اسی طرح ائمہ کرام میں کسی مسئلے میں اختلاف ہوا, وہ کہتے ایسا ہے, وہ کہتے ایسا ہے, دونوں کے استدلال کا طریقہ الگ الگ ہے, دونوں کے استدلال کا طریقہ الگ ہے. اگر کسی کا اجتہاد صحیح ہے تو دو اجر, اور کسی امام کا اجتہاد اگر غلط ہو گیا تب بھی ان کو ایک اجر ملنے والا ہے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حکم الحاکم فاجتہد فاصاب فله اجران واذا حکم فاخطا فله اجر واحد. رواه ترمذی فی کتاب الاحکام, حضرت امام ترمذی اس پوری حدیث کو ایسے ہی ترمذی شریف کتاب الاحکام کے اندر لائے, راوی جیسے کہ معلوم ہوا ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب حاکم حکم لگانے والا, کوئی مفتی, کوئی عالم, کوئی فیصلہ کرنے والا جج, اگر کوئی مسئلہ آئے اس کے سامنے, اس کے اندر اجتہاد کرے گا, فاجتہد قیاس کرے, اجتہاد کرے گا. بعض لوگ کہتے ہیں میں اجتہاد کو نہیں مانتا, غلط بات ہے, اجتہاد کے بغیر تو بھئی ایک قدم نہیں چلا جا سکتا, اس لیے کہ قرآن اور حدیث اصول کلیہ ہے, ان اصول کلیہ کی روشنی میں استنباط کیا جائے گا زندگی کے تمام مسائل کا. جی تو اذا حکم الحاکم فاجتہد, جب حکم لگانے والا حکم لگائے, لگانے کی بات آئے, اس کے اندر اجتہاد کرے, اگر اجتہاد صحیح ہو گیا فاصاب فلہ اجران, یہ دو اجر. واذا حکم فاخطا, اگر اجتہاد میں غلطی ہوگی تب بھی اسے ایک اجر ملنے والا ہے اس کی کوشش کا. تو ہم نے اختلاف کی جو دو نے قسمیں کی تھی, تینوں پر ہم نے دلائل قائم کر دی, اختلاف مضمون, اختلاف ممدوح اور اختلاف جائز. ہر اختلاف پورا نہیں, صحابہ کرام میں بیشتر مسائل میں اختلاف ہے. القول المفید میں علامہ شوقانی نے لکھا ہے کہ حضرت عمر اور حضرت عبداللہ بن مسعود میں 100 مسائل میں اختلاف تھا, لیکن کسی کے احترام میں کوئی کمی نہیں آئی. آج تو دیکھ رہے کہ بھائی وہ یہ مسئلہ اختیار کیے ہوئے, وہ اس موقع پہ اختیار کیے ہوئے, اس اختلاف کی وجہ سے ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے, گمراہی کے فتوے لگائے جا رہے ہیں. اگر اختلاف کرنا ہے تو صحابہ کرام کے اختلاف کی طرح ہمارا اختلاف ہونا چاہیے. جانتے ہیں ہمارے اختلاف میں ان کے اختلاف میں کیا فرق ہے, ہمارا اختلاف تعصب کی بنیاد پر ہوتا ہے اور ان کا اختلاف حق اور ثواب کی تلاش کے لیے ہوتا تھا. اگر کوئی مسئلہ ان کے سامنے آیا اور اس پر عمل کر رہے ہیں, لیکن اگر اس کے خلاف دلیل آ جائے تو فوراً اس سے رجوع کر لیتے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک, وعن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما انہ طاف مع معاویۃ بالبیت فجعل معاویۃ یستلم الارکان کلھا فقال له ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما لم تستلم هذین الركنین ولم يقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يستلمهما.
فقال معاوية ليس شيء من البيت مهجورا. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله مسند احمد کے اندر یہ روایت اسی طریقے سے لائے راوی حضرت عبداللہ بن عباس. حضرت عبداللہ بن عباس نے دیکھا کہ حضرت امیر معاویہ یہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. خانہ کعبہ کیسا ہے؟ چوکور ہے. یہ جو میری موبائل ہے یہ مستطیل ہے, ریکٹینگولر ہے, وہ مربع ہے. یہ اس کا ہاف کر لو, ہاف کر لو تو یہ مربع ہو جاتا ہے. اور کسی بھی مربع جس کے چار سلے ہیں, ایک دو تین چار, مربع کی چار سلے ہوتی ہیں, ایک دو تین چار, اور جس کی چار سلے ہیں اس کے چار کونے ہوتے ہیں, ایک دو تین چار. تو حجر اسود کی طرف عمرہ کرتے ہوئے میں نے دیکھا حجر اسود کی سائڈ سے آپ حجر اسود سے شروع کریں گے شوط چکر, اور یہی آ کر ایک چکر پورا ہوتا. آپ حجر اسود کی سائڈ میں جو دو کونے, ایک اور دو, یہ رکنے نعمانیین, اور پیچھے اس کے وہ رکنے شامیین. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دونوں رکنوں کا استلام کر دیتے. استلام کا مطلب چھوتے تھے, اس طریقے سے اشارہ کر دیتے. تو حضرت امیر معاویہ چاروں رکنوں کا استلام کر رہے تھے. ابن عباس نے دیکھا نبی تو دو رکنوں کا استلام کرتے تھے, دو کونوں کا, رکنے نے مانی ہے حضرت اسود کی سائڈ کے جو دو کونے, یہ حضرت اسود کے پیچھے والی سائڈ جو ہے دو کونے, اس کے بھی استلام, اس کا بھی استلام کر رہے ہیں. روکا لمن تستلم هذين الركنين, ان دو رکنوں کا استلام کیوں کرتے ہو؟ اور دلیل دی کہ ولم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستلمهما, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو رکنوں کا استلام نہیں کرتے. دیکھو دلیل بھی دے دی انہوں, حدیث یہ ہے کہ انہی دونوں رکنوں کا استلام ہوگا, پیچھے دو رکنوں کا استلام نہیں ہوگا. اب حضرت امیر معاویہ نے ایک عقلی دلیل دی, کیا؟ لیس شیء من البیت مہجورا, خانہ کعبہ پورا کا پورا مبارک ہے, اس کی کوئی چیز چھوڑنے جیسی نہیں, لہذا اگر میں چاروں رکنوں کا استلام کر لیتا تو حرج کیا ہے؟ حضرت ابن عباس نے کہا حرج ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. حضرت امیر معاویہ نے فوراً رجوع کیا کہا صدق, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اب نبی کے لیے دو اگر رکنوں کا استلام کیا تو میں چار کیوں کر رہا ہوں؟ دیکھیں امیر معاویہ پہلے بول لیتے کہ خانہ کعبہ کی ہر چیز مبارک ہے, لہذا کوئی چیز چھوڑنے جیسی نہیں ہے. حضرت ابن عباس نے فرمایا ٹھیک ہے, لیکن نبی نے دو ہی رکنوں کا استلام کیا ہے, ان کو سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ دو رکن بھی استلام کے لائق ہیں, یہ بھی مبارک ہیں, یہ بھی مبارک ہیں. اور نظر امیر معاویہ نے رجوع فرمایا کہا صدق, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. پتا یہ چلا کہ اگر کوئی آدمی کوئی مسئلہ اختیار کیے ہوئے, کوئی موقف اختیار کیے ہوئے, کوئی اسٹینڈ ہے اس کا, تو اس کے خلاف اگر کوئی حدیث صحیح آ جائے تو اسے رجوع کر لینا چاہیے, اختلاف ختم ہو جاتا ہے. اختلاف ختم ہونے کا ایک ہی طریقہ, یہ پلٹا جائے کتاب و سنت کی طرف, اگر وہاں دلیل مل جاتی ہے ٹھیک ہے, لیکن اگر وہاں دو چیزیں ملتی ہیں, یہ بھی ہے یہ بھی ہے, تو دونوں کے اوپر رونا. جیسے بعض لوگ رکوع سے اٹھتے ہیں تو سینے پر ہاتھ باندھ لیتے ہیں, میں یہ بولتا ہوں کہ بھائی کر رہے کرنے دو, کچھ لوگ ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں, میں اس کے اوپر سختی نہیں کرتا. کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رحمہ اللہ نے کسی حدیث سے استدلال کیا ہوا ہے, ان کے نزدیک اس حدیث سے یہ مسئلہ نکلتا ہے, زیادہ اس حدیث سے یہ مسئلہ نکلتا ہے, کرو ہم اس کے اوپر شدت نہیں برتتے. آئیے ایک حدیث پاک دیکھیے, بڑی پیاری حدیث ہے, اختلاف کے تعلق حدیث کس طرح. وان سلمۃ ابن عبد الرحمن ابن عوف قال سألت عائشة رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین بأي شيء كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته اذا قام من الليل؟ قالت كان اذا قام كبر ويقول اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلفت فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. حضرت سلمہ بنت عبد الرحمن ابن عوف, عبد الرحمن ابن عوف کے صاحبزادے حضرت سلمہ, یہ ام المومنین
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہا کہ ام المومنین آپ سے ایک سوال کر رہا ہے، کہ پوچھو، کہ سألت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین، میں نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، یہ بتائیے بِأَيِّ شَيْءٍ كَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَفْتَتِحُ صَلَاتَهُ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز سے اپنی نماز شروع کرتے ہیں؟ جیسے آپ نیت باندھی اللہ اکبر کہہ کر کے تکبیر تحریمہ کے بعد کیا پڑھتے تھے، کس چیز سے شروع کرتے تھے اپنی نماز، اور وہ بھی رات کی نماز، اذا قام من اللیل، رات کی نماز جب شروع کرتے تھے، صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ادائیں ہوتی تھی، جو عبادتیں ہوتی تھی مسجد کے اندر، وہ تو دیکھتے رہتے تھے، سفر کی حالت میں ہوتی تھی دیکھتے رہتے تھے، لیکن گھر کی عبادتیں معلوم نہیں رہتی تھی، تو آ کر پوچھتے تھے ازواج مطہرہ سے، چلیے یہ حدیث پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد ایک حدیث دیکھتے ہیں کہ کس طریقے کی صحابہ کرام آئے اور نبی کا عمل پوچھ رہے ہیں کہ رات کے اندر کیا عمل ہے، تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل، جب رات میں نماز کے لیے کھڑے ہوتے تہجد کے لیے، تو آپ کس چیز سے نیت کرنے کے بعد، نیت باندھنے کے بعد، تکبیر تحریمہ کے بعد کس چیز سے نماز کا آغاز کرتے تھے، شروع کرتے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، یہ امت کی ماں ہے، دیکھیں کتنا بڑا علم ہے، بہت کم عمر ہے، کتنا علم ہے، آج ہماری ماں بہنوں کو معمولی معمولی مسئلے معلوم ہیں، ان کو ان کے فیشن سے، ان کو صرف کھانے اور مزے کرنے اور دنیاوی رنگینیوں ہی سے پوچھ سکتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بڑی عالمہ تھی، بڑے بڑے صحابہ کرام بڑے بڑے مسائل میں ان سے رجوع کرتا، یہ سلمہ آئے ہیں پوچھنے کے لیے، ام المومنین نے بتائیے کہ رات میں جب آپ کھڑے ہوتے تھے تہجد نماز کے لیے کس چیز سے نماز کا آغاز کرتے ہیں، حضرت عائشہ نے بتایا پڑھ کر سنا پڑھتے، سنا سنا ایک ہی تھوڑی ہے، سبحانک اللہم خالق یا اللہم باعث بین، سنا اور بھی ہے، سنا ہو اللہم، یہ کہتے ہیں اللہم رب جبریل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اہدنی لما اختلفت فیہ من الحق باذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم، یہ بھی ثنا ہے، یہ بھی ثنا ہے، ثنا کے کئی الفاظ ہیں اور مختلف طریق سے آئے، تو یہ پڑھتے تھے آپ، اچھا کیا پڑھتے تھے، اے اللہ، اے جبرائیل کے رب جو وہی لاتا ہے، اے میکائیل کے رب جو اللہ کے حکم سے روزی پہنچاتا ہے، روزی لکھتا ہے، وہی اسرافیل، اور اے اسرافیل کے رب کہ وہ اپنے منہ میں ناکور کو لیے کھڑے ہیں بڑے ادب کے ساتھ، کہ جب اللہ کا حکم ہو کہ بلا تاخیر سور کے اندر پھونک ڈال دے اور اس پوری دنیا کے نظام ٹاپسی ٹرمی ہو جائے، درہم برہم ہو جائے، بڑے ادب سے اپنے منہ میں ناکور لیے کھڑے، جب اللہ کا حکم ہو اپنا ناکور میں پھونک ڈال دے، سور کے اندر پھونک ڈال دے، تو تو ان کا بھی رب، جبرائیل کے رب، اے اللہ جبرائیل کے رب، میکائیل کے رب، اسرافیل، فاطر السماوات والارض زمینوں اور آسمانوں کے پیدا کرنے والے، عالم الغیب والشہادہ، دیکھیں فاطر السماوات اور بغیر عط کیے، عالم الغیب والشہادہ، جانتے ہیں نکتہ کیا ہے، بھی کہا جاتا ہے فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ، بغیر عط کے لائے گئے، جانتے ہیں نکتہ کیا ہے، جو زمینوں اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہو وہی غیب کا علم رکھتا ہے، اب اللہ کے علاوہ کوئی زمینوں اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہے ہی نہیں، لہذا اللہ کے علاوہ کوئی غیب کا علم جاننے والا نہیں، یہ تو واو آتفا نہیں لائے گیا، حروف آتفا کتنے، واو فا ثم حتا اما او ام لا بل لیکن، دس ہیں، چاہے قرآن ہو چاہے حدیث ہو چاہے عربی کی کوئی بھی عبارت ہو، یہی دس بات ہے، میں نے ایک بچے کو 25 دن کے اندر عربی پڑھایا، ویلسن یونیورسٹی لندن سے ایم بی اے کر کے آیا، اس نے کہا مجھے جلدی عربی پڑھنی ہے، میں نے کہا لیکن جس انداز سے میں پڑھاؤں گا، میں کتاب کا پابند نہیں، میری اپنی فزکس ہے نہ ہو پڑھانے، میں جس طریقے سے پڑھاؤں گا ویسے پڑھنا، پڑھ لیا الحمدللہ، جی پڑھ لیا جی، تو
یہ جو ہے واو کی فصل نہیں ہے، فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ، زمین اور آسمانوں کو پیدا کرنے والا اور غیب اور شہادت کا جاننے والا، بیچ میں حروف حذف نہ لا کر کے یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے والا ہو وہی غیب کا علم رکھتا ہے، لہذا ہمارے رسول پیدا کرنے والے نہیں ہے جو ہے آسمان اور زمین کے، لہذا آپ غیب کا علم نہیں رکھتے، کوئی پیر فقیر کوئی بھی آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا اس تکلیف میں شریک ہونے والا نہیں ہے، لہذا وہ بھی اللہ کے علاوہ غیب کا علم نہیں رکھتا، اور یہی بات ایک روایت کے اندر بھی ہے، چلیے اس کو پروف کر لیتے ہیں، ابھی اس حدیث پر رک رہی ہے، حدیث اس طرح، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله، رواه البخاری في کتاب التوحید، حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب التوحید کے اندر لائے، راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، حضرت عائشہ اس روایت کی بھی راویہ، اور ایک نقطہ بتا دو، عقیدے کی جتنی بھی روایتیں ہیں وہ سب تقریباً حضرت عائشہ سے مروی، اللہ اکبر، کتنی بڑی فقیہ ہیں، کتنی بڑی عالمہ ہیں، اور خاص طور سے عقیدے کی باریکیاں بڑے بڑے علماء کی سمجھ میں نہیں آتی، اللہ اکبر، جتنی بھی روایتیں عقائد کے باب میں ہیں اور بڑی ٹف ٹف ٹفیسٹ اس کو بیان کرتی ہیں، اب یہ فاطر السماوات والارض والی جو روایت ہے حضرت عائشہ سے مروی، اور اس میں تو صاف ہے حضرت عائشہ فرماتی ہے جو تم سے کوئی یہ کہے کہ نبی نے اللہ کو دیکھا معراج میں اپنی آنکھوں سے، وہ جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ لا تدرک الابصار، آنکھیں نہیں دیکھتے، جنت میں دیدار ہوگا، جنتیوں کو اللہ دیدار کرائے گا اپنا، لیکن مرنے سے پہلے جنت میں جانے سے پہلے حضرت موسیٰ نے مطالبہ کیا، اللہ نے فرمایا تم مجھے کیا دیکھے گا، ایک تجلی پہاڑ کو اوپر ڈال رہا، اگر یہ پہاڑ تیری تجلی برداشت کر سکے تو دیکھ لے، فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما افاق قال سبحانك الله اكبر، اللہ نے فرمایا یہ تجلی، قال ربي اري انظر اليك قال لن تراني، اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں مجھے دکھا، کہ اللہ تر ہرگز نہیں دیکھ سکتا، ہرگز نہیں دیکھ سکتا، تو کیا دیکھے گا، تجلی پہاڑ کو اوپر ڈال رہا، تجلی ڈالی پہاڑ ریزا ریزا ہو گیا جہاں تجلی پڑی، یعنی مرنے سے پہلے جنت میں جانے سے کوئی اللہ کا دیدار نہیں کر سکتا، جی تو حضرت عائشہ فرمائے من حدثك ان محمد راى ربه فقد كذب، جو تم سے یہ بیان کرے کہ اللہ کے رسول نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا، سر کی آنکھوں سے جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے لا تدرک الابصار، اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی، پتا نہیں کیسے غیر مسلم اس کو مانتے ہیں، جبکہ گیتا کے اندر صاحب میں سنسکرت کا بہترین طالب علم گرامر میرے پروفیسر ڈاکٹر بلرام شکل ہندوستان کا مانا وہ گرامر ہے سنسکرت کا، جی ان کا علماء میں آپ کے علاوہ سنسکرت کو نہیں جانتا، بہت محنت کی، چار سال گرامر لگایا ہوا ہے، جی کہتے ہیں اس میں ایک جگہ کہا گیا ہے اویکت مورتینا، اویکتی آپ عجیب ویکتی ہو، ویکتی کا مطلب جو دکھائی دے اسے ویکتی بولتے، انسان دکھائی دے کہ اسی وجہ سے اس کو ویکتی بولتے، اور اویکت کا مطلب جو دکھائی نہ دے اویکت بولتے، اب جب اویکت ہے وہ اسے کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا تو اس کی تصویر کیسے بنائی جا سکتی ہے کہ یہ خدا ہے یہ ایشور ہے، دکھائی نہیں دیکھا ہی نہیں جا سکتا، ہاتھ کتنی گلاب سار ہوتے ہیں آنکھیں نہیں دیکھتے، حضرت عائشہ بھی بہن فرمائے جو کوئی یہ کہے کہ محمد نے اپنی آنکھوں سے سر کی آنکھوں سے اللہ کو دیکھو جھوٹ بولتا ہے، اللہ فرماتا ہے اللہ کتنی گلاب سار ہوتے ہیں آنکھیں نہیں دیکھ سکتے، اور آگے فرمائے ومن حدثك انه يعلم الغيب، اور تم سے کوئی یہ کہے کہ آپ کو غیب کا علم ہوتا فقط کہتا وہ بھی جھوٹ بولتا ہے، کیوں لیکن اللہ فرماتا لا يعلم الغيب الا الله، اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں، دیکھیں یہاں دعا کے اندر فاطر السماوات سنا کیسے اللهم رب جبريل وميكائيل واسرافيل فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده انت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، قیامت کے دن جن جن مسائل کے اندر اختلاف ہو رہا ہے
کچھ لوگ جان بوجھ کر کے کر رہے ہیں اور کچھ لوگ غلطی سے اختلاف کے راستے پر بڑھتے چلے جا رہے ہیں. فیصلہ قیامت کے دن ہو جائے گا. میں نے عبادی کا بیمہ کر آپ دعا کرو کیا اہدنی. یہ دیکھو بہت پیارا جملہ, آخری جملہ دعا کرو جب کسی نماز میں پڑھے آدمی کو جائے, اس لیے کہ سنا ہے غور سے آخری اہدنی لما اختلفت فیہ من الحق بإذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم. ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اختلاف اتنی خطرناک چیز ہے کہ جب تک اللہ سے دعا نہ کرو کہ اللہ اختلاف کو ختم کر دے, اختلاف ختم ہونے والا نہیں, دعا کرو. اور نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اختلاف ہدایت کے لیے بہت گہرا نقطہ بیان کرنا, بہت ادب ہے, ادب فہم ہوتا ادب کا پہلو دقیق نہیں پہلو ادب. اہدنی لما اختلفت فیہ, اختلاف جس میں نے کیا اس میں کہیں گا, جس کا مطلب اختلاف حق نہیں ہے, ہدایت نہیں ہے. یہ معلوم اہدنی, اختلاف کے بارے میں مجھے ہدایت دے, اس کا مطلب اختلاف ہدایت نہیں ہے. ہم روز دعا مانگتے اہدنی الصراط المستقیم, رے بابا اختلاف کے بارے میں دے, دعا تو مانگ رہا ہے لیکن اختلاف ہدایت نہیں ہے, تو اختلاف مت کر, دعا تو مانگ رہا ہے اللہ ہدایت ہے لیکن اختلاف کو بٹکا ہوا ہے. تو اہدنی لما اختلفت فیہ من الحق, اعلان کی ہدایت دے اس چیز میں جس میں میں نے اختلاف کیا. اختلاف ہو گیا اب مجھے ہدایت. تو پہلا نقطہ یہ معلوم ہے اختلاف اتنی خطرناک چیز ہے کہ اللہ سے برابر دعا مانگ کرو کہ اللہ اختلاف کو ختم کر دے, اتحاد پیدا کر دے, ایک نقطہ. اور دوسرے یہ کہ اختلاف ہدایت نہیں ہے, اہدنی. اور آگے فرمایا گیا لما اختلفت فیہ من الحق, یہ بھی معلوم ہوا کہ اختلاف حق نہیں ہوتا. مثلا ایک آدمی اس مسئلے کے بارے میں یہ بول رہا ہے, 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 یہ ساری باتیں صحیح نہیں ہو سکتی, آخر میں چل کر کے ایک ہی بات حق ہوتی ہے. یا اگر دو باتیں حق ہیں تو رسول سے ثابت ہونی چاہیے, حق ایک ہی ہوتا ہے. اور اے اللہ تیرا حکم ہو تو ہوتا ہے یہ اختلاف ختم, بے اذن اے اللہ حکم دے گی اختلاف ختم ہو. انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم, بے شک تو جس کو چاہے صراط مستقیم کی ہدایت دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سارے لوگ اگر صراط مستقیم پر آ جائے تو ہدایت کی گئی اور اختلاف ختم. اس کا مطلب ہے جہاں جہاں اختلاف موجود ہے بہت سارے لوگ صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں. آئیے اس بات کو ایک اور حدیث سے مدلل کر لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقد تخطا وقد تخطينا يمينه وقد تخطينا يساره ثم وضع يده في الخط لو فقال هذا سبيل الله ثم قال هذه وان هذا صراط مستقيم فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت امام ابن ماجه اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب المقدمہ کے اندر کچھ پہلوؤں کے اندر راوی جیسا کہ معلوم حضرت جابر بن عبد الله, حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. کن نائن کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اچانک آپ نے ایک لکیر کھینچی, ادھری وہ اسٹریٹ لائن, آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور دائیں نکالی دو اور بائیں نکالی دو, اور اس کے بعد آپ نے فرمایا یہ جو میں نے پہلی لکیر کھینچی سیدھی, یہ اللہ کا راستہ, تو اسی کی اتباع کرو, اسی کو فالو کرو. ورنہ تب تک سبل سبیل کی اتباع کرو, سبل کی نہیں, راستے پر چلو, راستوں پر نہ چلو, اس لیے کہ راستوں پر چلو گے تو اس طرح تباہی رہے گا. راستے کی اتباع کرو, فتبعو, یہ حدیث میں بھی آیا قرآن میں بھی آیا. اور مشہور مقولہ ہے, ہم لوگ کو ادب کے طالب علم میں جاتے ہیں, مت تفرق ابھی سے آپ ہلکا ہوا, جس نے وادیاں لے کر کے ادھر ادھر, گھاٹیاں لے کر کے ادھر ادھر ہو جائے گیا کام سے تباہ برباد ہو گیا. من تفرق ابھی سے آپ ہلکا ہوا, جسے گھاٹیاں لے کر مختلف ہو جائے, گھاٹیاں لے کر تفرقہ کر رہے ہیں, گیا کام دے اللہ اللہ کرے. تو اختلاف کی کتنی قسمیں ہیں, دعائی سمجھ, اختلاف کتنی خطرناک شے ہے, دعا قسم, اختلاف ختم کیسے ہو, پہلے دعا کرو, دعا کرو اللہ. اور ایک نقطہ بہت باریک معلوم ہوا اس سے, اس کا مطلب جو دعا کر رہا ہے اختلاف کو کہ اللہ مجھے حق دکھا دے, اس کا مطلب وہ اختلاف کو ختم کرنا چاہتا ہے. ہاں یہ نقطہ, ارے دعا کر رہا ہے اس کا مطلب یہ اختلاف کو
لوگ ہیں اختلاف کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں یا نہیں؟ ہاں اختلاف کو ختم کرنا چاہ رہا ہے وہ، تبھی تو دعا کر رہا ہے۔ تو ہر آدمی کو کہیں جو اختلاف کے خاتمے کی جد و جہد کرے، کوشش کرے، دعا کرے۔ دعا کرنے کا مطلب یہ کوشش بھی کر، خالی دعا سے کام کہاں ہوتا ہے؟ خالی دعا سے کام تھوڑی ہوتا ہے، آدمی تدبیر بھی تو کرے، یعنی اختلاف کو ختم کرنے کی دعا بھی کرے اور اس کے لیے تدبیر بھی بنائے۔ تدبیر کیا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں حدیث اس طرح۔ حدثني يحيى بن ابي المطاع قال سمعت الارباب بن ساريه رضي الله تعالى عنه يقول انه يقول، دیکھو بچوں کا نام بہت پیارے پیارے لیکن ہم لوگ رکھتے نہیں ہیں۔ دیکھو ارباب ایک بہترین نام ہے، ساریہ ایک بہترین نام، ساریہ ایک نام ہے، سلیک وہ بھی بہت پیارا نام۔ دیکھو بہت سارے نام مجھے یاد تھے حدیث کا مطالعہ کرتے وقت، مطلب ابھی ذہن سے سلپ ہو گئے تھوڑے، بڑے پیارے پیارے نام ہیں۔ حدیثوں کو پڑھو، علماء سے پوچھو، حدیثوں کے اندر بڑے اچھے اچھے نام ہیں، حدیثوں کو دیکھ کر کے نام بتاؤ، بہت اچھے اچھے نام ہیں صحابہ کے۔ سلیک بڑا پیارا نام، یہاں بھی ایک ساریہ کرتے ہیں، ساریہ۔ حدثني، پوری حدیث پڑھتا ہوں، حدثني يحيى بن ابي المطاع قال سمعت الارباب بن ساريه رضي الله تعالى عنه يقول قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فبعثنا موعظه بليغه وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقيل يا رسول الله واستنا موعظه مودع فهد الينا باحد فقال عليكم بتقوى الله والسمع والطاعه وَنْوَيْنْ عَبْدًا حَبَشِيًّا وَسَتَرَوْنَ مِنْ بَعْدِ اِخْتِلَافٍ شَدِيدًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ اُصُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ وَإِيَّاكُمْ وَالْأُمُورَ الْمُحْدَثَاتِ فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ رواه ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ پوری پوری روایت، میری عادت ہے میں حدیث پوری پڑھتا ہوں، چاہے دو صفحے کی ہو، چاہے چار صفحے کی ہو، چاہے پانچ صفحے کی ہو، حدیث میں پوری پڑھتا ہوں عن کے ساتھ۔ اور اگر مجھے پوری حدیث یاد بھی ہو، معلوم نہ ہو، یہ بھی معلوم ہو کہ یہ پوری حدیث بخاری میں ہے، پوری حدیث یاد ہے، یہ بھی معلوم ہو کہ بخاری میں ہے۔ اگر مجھے کتاب معلوم، کتاب کا مطلب چیپٹر، کہ چیپٹر میں موجود، چیپٹر اگر نہ بتا سکوں تو حدیث نہیں پڑھتا ہوں۔ یہ ارباب بن ساریہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سنا، آپ ہمارے درمیان کھڑے ہوئے اور آپ نے واعظ فرمایا، واعظ اتنا پیارا تھا کہ لوگوں کے دل دھڑک اٹھتے، وجلت منہ القلوب وذرفت منہ العیون اور آنکھیں بہ پڑی۔ اس کا مطلب ہے دل جب متاثر ہوتے ہیں تو دل کی ترجمان آنکھیں ہوتی ہیں، آنکھوں سے آنسو بہ پڑے، دل دھڑکے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو واعظ اتنا پیارا تھا، دل دھڑک اٹھتے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ کیا تقریر رہی ہوگی، جن لوگوں نے سنا ہوگا وہی بتا سکتے ہیں، ہم لوگ کیا بتا سکتے ہیں، میں تو بتا ہی نہیں کہ آپ نے کیا فرمایا۔ جی لوگوں کے دل دھڑا ٹوٹتے اور آنکھیں بہ پڑی۔ جانتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کیوں سارے کے سارے رضی اللہ عنہ معلوم ہے؟ آنکھوں سے نبی کا دیدار کیا ہوا، حالت ایمان میں کتنا بڑا مرتبہ ہے، نبی سے سوال کیا ہے، نبی نے ان سے سوال کیا ہے، نبی کی ایک ایک ادا، ارے دنیا کی یہ واحد ہستی ہے اللہ۔ دنیا کی کسی بھی شخصیت کو دیکھ لو، اس کی زندگی کے چھپے ہوئے دعویے، اندر کے باہر کے، خلوت کے جلوت کے نہیں ملتے، صرف جناب محمد رسول اللہ۔ آپ کھڑے ہوئے تو کعبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بیٹھے جلسہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لیٹے دائرے پہلو کے اوپر استجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مسکرائے گا تبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہنسے تو زہے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک ایک ادا تو یہاں تک کہ آپ کوئی بات بتاتے بتاتے ٹیک لگائے ہوئے تھے اور بیٹھے، تو یہ جو سچویشن ہے یہ بھی صحابہ کرام نے نقل کرو۔ چلو وہ حدیث پڑھ دیتا ہوں، ابھی اس حدیث پر رکے رہی ہے، وہ جو اتنے مانے والی ہے پوری یہ والی میں ساری والی، ایک حدیث اور پڑھتا ہوں، حدیث اس طرح۔ وان عبد الرحمن ابن ابی بکر عن نبی قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثه قالوا بلى يا رسول الله قال الاشراك بالله وحقوق الوالدين وجلس وكان متكئا جلس وكان متكئا فقال انا وقول الزور ف
قال فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت رواه البخاري في كتاب الشهادات حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث کو بخاری شریف کتاب الشهادات کے اندر اسی طرح لائے حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر اپنے باپ سے روایت کرتے وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تمہیں بڑے بڑے گناہوں میں سے بھی سب سے بڑا گناہ نہ بتا دوں بڑے بڑے گناہوں کی کیٹیگری یہ بڑا گناہ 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 تمام بڑے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کون سا تین بار آپ نے بتا دو نہ بتا دو نہ بتا قالوا بلا یا رسول اللہ کیوں نہیں ایشی کیوں نہیں اللہ کے رسول بیان فرمائے آپ نے فرمایا اشراک باللہ اور آپ نے فرمایا وہ حقوق الوالدین ماں باپ کی نافرمانی اور آپ ٹیک لگائے ہو تو وکان متقیا وہ جلسہ وکان آپ ٹیک لگائے ہو تو بیٹھ گئے اللہ ایک ایک آتا بتا دوں تو کہنے کا مطلب یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے تو اس کا جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشق کے لیے میں کھڑے ہوئے تو کہاں ہمارا رسول اللہ بیٹھے تو جلسہ رسول مسکرائے تبسم ہمارا رسول ہنسے تو ظاہر کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ادا ہے اور صحابہ کرام نے کس طریقے سے اپنی آنکھوں سے ان اداؤں کو دیکھا ہے اور حدیث بیان کرتے وقت وہ کیفیت کی نقل فرما دی کہ یہ حدیث کس سچویشن میں کہی گئی ہے کنڈیشن کیا تھی حالت کیا تھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیار ہے یہ محبت ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کے پورے گروپ کے لیے رضی اللہ عنہ و رضوان عنہ کا پروانہ سنا دیا اور اسی پروانے کی روشنی میں محدثین کرام نے فرمایا صحابہ کلہم عدول جیسے امام بخاری جب سند لاتے ہیں تو جیسے حدیث صحیح کس کو بولتے جس کے اندر پانچ شرط ہیں مرتبہ کبھی شروع تو خمس تو حدیث صحیح جس کے اندر پانچ شرط فائیو کنڈیشن جس کے اندر وہ حدیث صحیح ہو رہی ہے جس میں تین ثبوتی اور دو عدمی اتصال سند سند متصل ہو یہ پہلی مثال دی جاتی سند متصل ہو جیسے یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم امام مزنی روایت کرتے اپنے استاد امام شافعی سے امام شافعی روایت کرتے اپنے استاد امام مالک سے امام مالک روایت کرتے اپنے استاد امام نافع سے امام نافع روایت کرتے اپنے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر سے تو دیکھو پہلے کون ہے مزنی مزنی کے بعد امام شافعی ان کے استاد ہے ان کے بعد ان کے استاد امام مالک ہے امام مالک کے استاد امام نافع ہے امام نافع کے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر ہے اب دیکھیے امام مالک کی تحقیق ہوگی دیکھا جائے گا اس کو پرکھا جائے گا امام شافعی کو پرکھا جائے گا اسی طریقے سے امام مزنی کو پرکھا جائے گا امام نافع کو پرکھا جائے گا صرف صحابی کو چھوڑ دیا جائے گا اس کے اوپر کوئی چڑھا نہیں ہوگی اس لیے کہ یہ اصول بنا دیا گیا ہے صحابہ تو کل ہمدو اور انتہائی سند تو ہی ہوتا ہے صحابی کو مانے بغیر حدیث کو مانا کیسے پیدا ہوتا ہے کہتے صحابہ کو نہیں مانتے ارے اللہ کے بندے صحابہ کو نہیں مانے گا تو انتہائی سند تو صحابی ہے نا حدیث کو کیسے مانے گا اس لیے کہ صحابی کو نہ ماننے والا حدیث کو نہ ماننے والا اس لیے کہ انتہائی سند تو ہی ہوتا ہے جیسے یہ روی مزنی علی شاہ بھی مالک نہ نافع ان ابن عمر ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی سند تو عبداللہ ابن عمر ہے ان کو مانے بغیر حدیث کو ماننے والا کیسے مانا جائے گا یہ الزام بالکل بودا اور بکواس قسم کا ہے صحابہ کو نہیں مانے بالکل غلط ہے جھوٹا الزام ہے انتہائی سند تو وہی ہوتا ہے اس کو نہیں مانے تو حدیث کیسے مانے گا بھائی منقطع ہو جائے گی حدیث تو فائیو کنڈیشن اتصال سند عدل راوی ضبط راوی عدم شذوذ عدم علل وہ اصول کی باتیں ہیں سر تو علماء یاد لیں پڑھ لینا مجھے پانچ شرطیں پائی جائے تو حدیث صحیح ہوتی ہے ماتا پتا بھی شروع کیوں ہم سے حدیث صحیح اتصال سند کی مثال عدل راوی کی مثال ضبط راوی کی مثال عدم شذوذ کی مثال عدم علل کی ایک فزکس ہے وہ ایسے کوئی حدیث صحیح نہیں ہو جاتی ہاں سینکڑوں معیارات سے گزرتی ہے اتنے بھٹیوں سے نکل کر کے تو حدیث صحیح ہوتی ہے ایسے کسی حدیث کو صحیح کا حکم نہیں لگایا جاتا کہ حدیث صحیح ہے اللہ اب حضرت ان بات میں ساریہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے درمیان واعظ فرمایا واعظ اتنا پیارا تھا کہ دل دھڑکنے لگے اور دل کی ترجمانی آنکھوں نے کی آنکھیں بہنے لگی صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے ایسا واعظ فرمایا جیسے کوئی رخصت کرنے والا واعظ فرماتا ہے شارٹ بٹ سویٹ اللہ کے رسول کوئی وصیت فرمائیے کوئی عہد فرمائیے آپ نے فرمایا علیکم تقوی اللہ آپ نے شریعت کی روح بتا دی تقوی اللہ کا تقوی جلوت کو خلوت میں اللہ سے ڈرتے رہنا کسی بھی حالت میں سمجھ بتا اپنے امیر کی اطاعت کرنے کرتے رہنا اس کی بات کو سنتے رہنا وہ ان عبدن حبشی نگر جو وہ کالا کٹرا بولا ہوتا بولا میں کیوں آخر میں آپ نے فرمایا وہ سکر من بعد اختلافا شدیدا
میرے بعد بہت بڑا اختلاف ہوگا, اس پر آپ شدید سخت قسم کا اختلاف ہوگا. اب کرونا ممباد اختلاف شدید, بہت بڑا اختلاف ہوگا. اختلاف سے کیسے بچے بتائے گا, مالے کی جو سنت وہ سنت خلفائے راشدین, میری سنت کو اور میرے صحابہ خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لینا, یہ طریقہ ہے بچنے کا اختلاف. تسو علیہ بن نواجی اسے اپنے تال کے نیچے دبا لینا مضبوطی سے پکڑ. اور وہی اب وہ عمر اور محدے ساتھ نئی نئی چیزوں سے بچتے رہنا, بھائی نقل بدعت والا, اس لیے کہ ہر نئی چیز گمراہی ہر ہر اور ہر بدعت بدعت ہے اور گمراہی بدعت ہے, بدعت جاننے میں لے جانے. یہ اللہ دانتوں تلے پکڑ لینا مضبوطی سے, تو نبی کی سنت کو دانتوں تلے پکڑنا ہے اور صحابہ کے طریقے کو دانتوں تلے پکڑنا ہے. ایک اور خطبہ مسنہ کے بعد میں نے ایک آیت کریمہ پڑھی ہے سورہ آل عمران, اس کے اندر بھی ایک چیز ہے, دیکھو ایک نقطہ بتانا چاہتا ہوں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. دیکھو یہ رسی چھوٹ تو سکتی ہے, ٹوٹ نہیں سکتی, بہت مضبوط. نقطہ ذہن نشین کرو, یہ رسی چھوٹ تو سکتی ہے مگر ٹوٹ نہیں سکتی, کتنے لوگ تمہیں پکڑ کر لٹک جائے. یہ رسی ٹوٹنے والی نہیں ہے, چھوٹ سکتی ہے, ہم لوگوں نے چھوڑ دیا ہے, ٹوٹی نہیں ویسے ہی ہے ابھی تک, ہم لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. ہاتھ سے منہ گیا, یہ رسی چھوٹ تو سکتی ہے ہاتھوں سے مگر ٹوٹ نہیں سکتی, پکڑ لو اس کو مضبوطی سے. اور اگر اس کو مضبوطی سے پکڑ لو, اچھا رسی کیسی ہوتی ہے, رسی صرف قرآن کا مطلب رسی تھوڑی ہوتا ہے, رسی سے مراد قرآن نہیں ہے, رسی کے دو لڑائی ہوتی ہے. اب رسی بٹنا ہو تو کیسے, ایک لڑائی چلیے اس کے بعد ایک لڑی درج کر, دیکھ رہے ہیں ایک قرآن ایک سنت ہے, ایک نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک اللہ کا قرآن دوسرے نبی کی سنت ہے, یہ دونوں مل کر کے حبل اللہ ہے. رسی ایسے نہیں پٹی جاتی, ایک لڑکا رسی تھوڑی ہے, یہ دونوں کو ملا کر یہ رسی ہے نا, ایسے بنتے ہیں نا, ایسے یہ دو لڑے ہوئے. تو حبل اللہ کی رسی, کتاب اور سنت کو مضبوطی سے پکڑ لو, اس کو مضبوطی سے پکڑ لو گے. ولا تفرق, اس کا مطلب ہے کہ اعتصام بے حبل اللہ عدم تفرق کی بنیاد ہے, کہ اگر اللہ کی رسی کو کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑ لو گے تو اختلاف نہیں ہوگا. یہ بتایا اس کا مطلب ہم نے قرآن و حدیث کو چھوڑ دیا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں لے کر کے بیٹھ گئے, اسی وجہ سے اختلاف ہے. اور کوئی اختلاف کو مٹانا بھی نہیں چاہتا کہ چلو بھائی مٹانے کا, اتنی خطرناک چیز کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے. آج عالم اسلام میں اسی اختلاف کی وجہ سے مسلمان کس قدر پریشان ہیں, اور جہاں جہاں مسلمان ہیں اس اختلاف کو دیکھ کر کے دوسرے لوگ اس اختلاف سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, یہ آپس میں لڑ رہے. چلو دو بلیوں کی لڑائی میں فائدہ ہمیشہ بندر کا ہوا ہے, بندر فائدہ اٹھا لے رہے, دیکھ رہے کہ ہمارے درمیان انتشار اور اختلاف اس درجہ موجود ہے. لاؤ یہ اختلاف اس طریقے کا ہے کہ کس طریقے کے اختلاف کو گوارا نہیں کر پا رہے. صحابہ کرام کے درمیان بھی اختلاف تھا, ایک جنازہ گزرا غیر مسلم کا, یہودی کا, وہ صحابہ کھڑے ہو گئے, وہ صحابہ بیٹھے رہے, کچھ لوگ اٹھ گئے, نہیں نہیں اٹھے. ایک طرح ہر ایک پر دلیل تھی, وہ جو نہیں کھڑے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے پر دلیل ہے, نہ کھڑے ہوئے لوگوں نے کہا کھڑے ہو گئے تھے, اس کی دلیل ہمارے پاس ہے. تو دونوں کے پاس اپنے اپنے دلائل تھے اور ان دلائل کو نقل کیا گیا, ان دلائل کو نقل کیا گیا, دونوں کا موقف. تو اس طریقے کے اختلافات صحابہ کرام میں موجود تھے, لیکن ان اختلافات کی وجہ سے آپس میں اتنی دشمنیاں نہیں تھیں کہ ایک دوسرے کی صورت دیکھنے کا وارہ نہیں کر رہے. آج کل مسلمانوں کا حال یہی ہے, اس اختلاف نے اتنی جڑ پکڑ لی ہے, اس اختلاف کی وجہ سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے اس قدر خطرناک ہے کہ دوسری قوم جو مسلمان نہیں وہ اس قدر خطرناک ہے. اختلاف نے ہم کو اس منزل تک پہنچا دیا, اس دوران پر لاگر کھڑا کر. کاش ہمیں علم ہوتا کہ اختلاف کتنی خطرناک ہے. ایک حدیث پاک میں تو اس کو عذاب کہا گیا, عذاب بہت بڑا عذاب. حدیث اس طرح عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر من لم يشكر الناس لم يشكر الله.
لم يشكر القليل لم يشكر الكثير ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله والتحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر والجماعة رحمة والفرقة عذاب رواه احمد في مسندي حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله حديث پاک کو اسے مسند احمد کے اندر لائے حضرت نعمان بن بشیر اس روایت کرا دی حضرت نعمان بن بشیر فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر کے اوپر فرمایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر جو آدمی تھوڑی چیز کا شکریہ ادا نہیں کرتا بڑی چیز کا شکریہ نہیں ادا کرتا جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکریہ نہیں ادا کرتا اور اللہ کی نعمتوں کو بیان کرنا تو اس کا شکر ہے اللہ کی نعمتوں کو بیان نہ کرنا نہ شکریہ والجماعت رحمت اتحاد رحمت ہے والفرقۃ عذاب اور تفرقہ بازی اختلاف یہ عذاب ہے والجماعت رحمت والفرقۃ عذاب یہاں تفرقہ سازی کو عذاب کہا گیا ہم کیا بولتے ہیں ہمارا اللہ کے رسول سے تعلق ہے لیکن ایک جگہ فرمایا گیا کہ جو لوگ اختلاف میں مبتلا ہے اے حبیب اے میرے حبیب اے میرے رسول تمہارا اسے کوئی واسطہ نہیں اللہ ہم کہہ رہے ہیں ہمارا نبی سے تعلق ہے اللہ فرما رہا ہے اختلاف کی وجہ سے تمہارا تعلق ختم ہو گیا نبی سے اللہ نے فرمایا ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله بے شک وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کے اندر تفرقہ ڈال دیا ہے اور مختلف گروہوں میں بٹ گئے ہیں لست منهم في شيء اے میرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا اسے کوئی تعلق نہیں اللہ ہم کہتے ہیں ہمارا نبی سے تعلق ہے اللہ فرما رہا ہے جنہوں نے اپنے دین کے اندر اختلاف کر لیا مختلف گروہوں میں بٹ گئے ان سے رسول کوئی تعلق نہیں رکھتا ہم چلا رہے ہمارا رسول سے تعلق ہے اللہ نے فرما دیا میرے رسول کا تم سے کوئی تعلق نہیں یہ ساری اہم باتیں ایک سمجھ میں آ گئی اختلاف ایک خاص جگہ سے پیدا ہوتا ہے یہ بنیاد میں آپ کے سامنے بتا دوں کہ آدمی کے پاس کوئی خبر آتی ہے تو اس کی تحقیق نہیں کرتا بغیر تحقیق کے مان لو یہ اختلاف کا سب سے بڑا سبب اللہ نے سورہ حجرات کے اندر بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبإ فتبینوا اے ایمان والو تمہارے پاس اگر کوئی فاسق کی خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو اگر وہ صحیح ہے تو مان لیا دیکھو تحقیق کر لو تمہارے پاس کوئی خبر آئے تو تحقیق کر لو بغیر تحقیق کی کوئی بات مت مانو اور تحقیق کا طریقہ کیا ہے آئیے میں بتاتا ہوں حدیث آیت کریمہ میں رکے رہیے گفتگو بعد میں کرتا ہوں حدیث دیکھیے حدیث کس طرح وعن ابی عمار قال قلت لجابر رضی اللہ تعالی الزبو اسید لیا قرنام قال قلت آکلوا قرنام قال اقالها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرنام رواہ ترمذی فی کتاب الحج حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک پائے سے کتاب الحج کے اندر راوی حضرت ابو عمار حضرت ابو عمار تابعی وہ مشہور صحابی حضرت جابر کے پاس آتے ہیں کہتے ہیں حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے کہا کہ پوچھو بولے بجو کا شکار کرنا کیسے بجو بیجر بیجر ایک ہوتا گو اس کو عربی میں کہتے ہیں وقت زواد ڈبل میں اور یہ زابون زواد میں ہے بیجر بجو بجو کا کھانا کیسا ہے وہ گو الگ ہے بجو الگ ہے یہ پوچھ رہے بجو کا شکار کرنا کیسا صاحب جی شکار وہ ہے شکار کرنا کیسا ہے اس کا ارنا کیسا آپ پوچھ رہے کالا پل تو آپ لو کہنا ہی تھی کیا میں تو کھا سکتا ہوں شکار کر سکتے اب دیکھو بجو کا شکار کر سکتے کہ نہیں کون پوچھ رہا ہے ابو عمار قابض اس سے صحابی سے جابر سے کہہ رہے ہاں شکار کر سکتے پھر پوچھ رہے میں اس کو کھا سکتا ہوں کہنی تھی اب یہ پوچھ رہے قال بل اقالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بول رہے ہو کہ اللہ کے رسول نے یہ کہا کیونکہ یہ تحقیق ہے یہ تبین اقال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ بات رسول نے کہی ارنام کہا کہ ہاں یہ بات رسول نے کہی تب سوال کا سلسلہ ختم ہوا اسے امام ترمذی کتاب الحج کے اندر لائے اب یہ تحقیق اگر تمہارے پاس کوئی خبر لاتا ہے تو تحقیق کر لو تحقیق کے بعد مانو اگر تحقیق کے بعد نہیں مانتے ہو آنکھیں بند کر کے مان لیتے ہو تو یہ آنکھیں بند کر کے مان لینا یہ در حقیقت
جہالت کی وجہ سے مان لینا ہے, اور سب سے پہلے اسی جہالت کی بنیاد پر علم کے نہ ہونے کی وجہ سے شرک دنیا میں آیا ہے, جو سب سے خطرناک بیماری ہے. اللہ تمام گناہوں کو بخش سکتا ہے مگر شرک کو نہیں, اور جانتے ہیں شرک کس وجہ سے آیا ہے؟ اسی تحقیق نہ کرنے کی وجہ سے, علم نہ ہونے کی وجہ سے. دلیل دلیل یہ حدیث ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صارت الاوثان التي كانت في قوم نوح في العرب بعد اما وبد كانت لكلب بدومة الجندل واما صعاء كانت لهذيل واما يغوص فكانت لمراد ثم لبني قطيف بالجوف النسبا واما يعوق فكانت لهمدان واما نصر فكانت لحمير لآل ذي الكلاع اسماء رجال صالحين من قوم نوح فلما هلكوا اوحى الشيطان الى قومهم ان انسبوا الى مدارسهم التي كانوا يدرسون انسابا وسموها باسمائهم وقالوا فلم تعبد فلما هلك اولئك وتنسخ العلم عبدا رواه البخاري في كتاب التفسير. حضرت امام البخاري پورے صفحے کی ایسی روایت کو کتاب التفسیر کے اندر لایا. میں نے عادت کے مطابق اکارڈنگ ٹو مائی ہیبٹ میں نے پوری حدیث پڑھ دی. قرآن معجزہ یاد ہو جاتا ہے, حدیث آتی ہوتی. اس کے لیے جینیس پلس جینیس پلس اسٹوڈیس تب یاد ہو جاتا. یاد نہیں ہوتے. اور حدیث سے محبت ہونا تو یاد ہے, محبت بھی نہ ہو تو بھول جائے گا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ پانچ جو بت تھے قوم نوح کے جو عرب میں بعد میں آئے, سارت الاوثان التی کانت فی قوم نوح فی العرب بعد, یہ جو قوم نوح کے پانچ بت تھے جو بعد میں عربوں کے اندر آئے, یہ ود سوا یہوس یعوق نصر, یہ پانچ ہیں نا سورہ نوح کے اندر ان کا تذکرہ ہے. فرمایا یہ ان کے اولیاء تھے, اسماء رجال صالحین من قوم نوح, قوم نوح کے یہ پانچ ولیوں کا نام ہے, رجال صالح صالحین نیک لوگوں کا نام ہے. لوگ ان سے بڑی محبت کرتے تھے, بڑے بڑے اچھے لوگ. ان کی بیٹھنے کی پانچ جگہیں تھیں, کوئی وہاں بیٹھتا تھا کوئی وہاں بیٹھتا تھا, لوگ ان سے جاتے مشورے طلب کرتے باتیں کرتے اچھی اچھی باتیں لیتے. یہ جب مر گئے تو ان لوگوں کو بڑا دکھ ہوا, کہتے اچھے لوگ تھے دیکھو دنیا سے چلے گئے, بہت اداس ہو گئے. شیطان آیا, دیکھو شیطان کمزور پوائنٹ سے حملہ کرتا, دیکھتا ہے کمزور پوائنٹ ہے, عقیدت کی راہ سے, محبت کی راہ سے. کسی کے دل میں کسی انسان کی اتنی محبت کی راہ دیتا ہے کہ آدمی کو اندھا کر دیتی ہے, کسی چیز کو بہرا کر دیتی ہے, آدمی کو اندھا کر دیتی ہے, بہرا کر دیتی ہے کسی چیز کی محبت. آنکھیں ہونی چاہیے دیکھنے کے لیے, تحقیق کی آنکھیں. بات بولوں, شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ ابو طالب کے قصے نے حقیقت کھول کر رکھ دی. ابو طالب کے قصے نے حقیقت کھول کر رکھ دی, نہ ہو آنکھیں تو گھر کی روشنی سے کچھ نہیں ہوتا. رسول موجود ہیں لیکن ابو طالب کی آنکھیں نہیں ہیں کہ دیکھ سکے, ایمان قبول نہیں کیا. ابو طالب کے قصے نے حقیقت کھول کر رکھی, نہ ہو آنکھیں تو گھر کی روشنی سے کچھ نہیں ہوتا. آدمی خود اپنے عملوں کا ذمہ دار ہے, آدمی کو خود اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, اور تنہا کہاں جائے گا, کوئی وکیل نہیں کوئی ترجمان نہیں. سورہ مریم میں اللہ نے ارشاد فرمایا یوم القیامت فردا, میرے پاس میرا ہر بندہ تنہا تنہا آنے والا ہے, اور تنہا میں اس سے پوچھ تاچھ کرنے والا ہوں. لیسا بینی و بینہ ترجمان, میرے اور اس کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہے, میں پوچھنے والا اور وہ جواب دینے والا. خطرناک مرحلہ ہے, تو تحقیق کر لو, تحقیق نہ کر. اچھا کیا ہوا, یہ بندے یہ پانچوں جب چلے گئے لوگ اداس ہو گئے تو شیطان آیا. کیا بات, وائی آر یو سو سیڈ, آئی ایم سینگ یو, میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ بہت ہی اداس ہوں, واٹ از دا پرابلم؟ کہا کہ پرابلم یہ ہے کہ یہ پانچ لوگ تھے بہت اچھے تھے, ویری گڈ مین, بہت اچھے لوگ تھے, دنیا سے چلے گئے, اب ہم سو وی آر ویری سیڈ بیکاز آف دم. اب کہنے لگا کہ میں ایک طریقہ بتاتا ہوں تمہارے غم دور کرنے کا. کہا کہ کیا؟ کہا کہ جہاں جہاں بیٹھتے تھے ایک اسٹیچو بنا لو, پانچ اسٹیچو بن گئے. لیکن عبادت نہیں کیا, ہم جانتے تھے کہ ہم لوگوں نے بنایا, ہم لوگوں نے بنایا ہے,
इनके स्टैचूज हैं। अब जब ये मौजूदा नस्ल प्रेजेंट जनरेशन खत्म हो गई, मौजूदा नस्ल दूसरे लोग आए, बेटे आए, बच्चे आए, अब शैतान आया, बोले पांचो ये जो यहां बुद्ध खड़े हुए हैं, जानते हो तुम्हारे आबा अज्जाद इनका क्या करते थे? बोले क्या करते थे? बोले इबादत करते थे। कब वो तनस सखल इल्म, इल्म जाता रहा, वो तनस सखल इल्म, इल्म जाता रहा, होने तक तो पूरी की पूरी कौम इबादत में लग गई, तब हजरत नूह को भी लगे। तो दुनिया में शिर्क की इब्तिदा इल्म के ना होने से हुई है, और इल्म तहकीक सिखाता है। इसलिए के इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया अल इल्म मा कामा अलैहि दलील, इल्म उसे कहते हैं जिसके ऊपर दलील कायम हो, अगर दलील नहीं है तो वो इल्म नहीं है। मा कामा अलैहि दलील हुवा अल इल्म, इल्म उसे कहते हैं जिसके ऊपर दलील कायम है। तो आपके पास कोई खबर आए तो पहले उसकी तहकीक कर लें। जी चाहता है कि हदीस आपके सामने बयान करूं, हदीस हदीस इस तरह। وعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول جاء ثلاثه رهط الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسالون عن عباده النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروا كانهم تقالون فقالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر قال احدهم اما انا فان اصلي الليل ابدا وقال الاخر انا اصوم الظهر والافطر وقال الاخر انا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اليه فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا اما والله اني لاخشاكم لله فاتقاكم له ولكني اصوم وافطر واصلي واركض واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني رواه البخاري في كتاب النكاح حضرت امام البخاري رحمه الله اس پورے صفحے کی حدیث کو کتاب النکاح کے اندر ایسے لے راوی جیسے کہ معلوم حضرت انس بن مالک ہیں शरीयत की कोई भी बात हो आप कुरान पेश कर दे या हदीस पेश कर दे आपका काम खत्म हो गया। अब आपको अपना फलसफा बगाने की जरूरत नहीं, आपको अपनी काबिलियत बताने की जरूरत नहीं। अल्लाह उसके रसूल की बात आ गई, अब आप अपनी काबिलियत अपनी जेब में रखिए। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते तीन आदमी जा तरह तीन लगूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीन सहाबी अजवाज मुतहरात के पास आए, नबी उस वक्त घर पर थे नहीं, कहा कि ए नबी की बीवियों हम तुमसे नबी की इबादत जो घर में करते वो पूछने के लिए आए, जैसे इब्न अब्बास गए थे देखने के लिए। उन्होंने बहन ऐसी ऐसी बात मैं तकाल दूंगा, जब बहन कह गए थे इतनी इतनी बातें करते हैं तो कोई अब उन्होंने कम समझा और खुद ही उसकी तौजीह कर डाली। क्या हनुमिन नबी सल हम कहां और नबी कहां, नबी की अगली पिछली खताएं तो माफ कर दी गई है, अगर आप कम भी इबादत करें तो कोई फर्क नहीं पड़ता, हम लोगों को ज्यादा इबादत करनी चाहिए। देखो एक बोला उसल्ली लैला रात रात भर इबादत करूंगा, रात रात भर नमाज पढ़ूंगा, सोम बने। दूसरा कहने लगा मैं हमेशा रोजे रखूंगा, बीच में कभी गैप नहीं करता हूं। और तीसरे ने कहा मैं बीवी बच्चों को झंझट ही नहीं पालता, मैं औरतों से दूरों को शादी नहीं करता। अब बताओ ये तीनों ने जो बातें कही बुरी थी, रात रात पर इबादत करना क्या बुरी बात है, अल्लाह के लिए हमेशा रोजे रखना क्या बुरी बात है, और अल्लाह के लिए खास हो जाना बीवी बच्चों को झंझट ना पालने पूरी बुरी बात है। आपको जब मालूम है फजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास आए। देखो ये कोई बात आपके कान में आई, बहुत सारे मसले इस तरह खड़े हो जाते हैं कि कौवा कान लिए जा रहा है, अब अपने कान नहीं दे रहे कौवे के पीछे भाग रहा, अरे अल्लाह के बंदे तहकीक तो कर ले, बड़े सारे मसाइल समाज में इधर खड़े हो जाते हैं आदमी तहसील नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलकर वो जो साहिब मामला थे उनके पास आया, कहा अंतुम लगीना कुल तुम करना बगैर तुम लोगों ने ऐसे ऐसे कहा, उन्होंने कहा अल्लाह कहा मा वल्लाह इन्नी लाखशाकुम लिल्लाह, मैं तुम्हें सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला, बात का तुम लोग तुम्हें सबसे ज्यादा मुत्तकी हूं मैं, लेकिन मैं सोता भी हूं नमाज भी पढ़ता हूं, मैं रोजे भी रखता इफ्तार भी करता हूं, और मेरी इतनी इतनी बीवियां हैं 11-12 बीवियां हैं मेरी। अल्लाह इसका मतलब यह है मुद्दा होता था, बुराई जो है ना वो निगेटिव है, नेकी निगेटिव है, निगेटिव है, निगेटिव है नेकी, नहीं समझ। समाज में बुराई फैल रही है, अब आप समाज को छोड़ करके राहिब बन जाए, चले गए जंगल में निकल गए बाहर की खो में बैठ करके धूनी रमा दिए, धूनी धूनी रमा दिए, हमें समाज से क्या लेना, हमारे यहां नेकी निगेटिव है,
سماج سے بھاگو نہیں بلکہ برائی کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بقول انتم الذين قلتم كذا وكذا, تم لوگوں نے ایسا کہا. ایسے بہت سارے مسائل ختم ہو جائیں اگر کوئی بات پیدا ہو جا کر کے صاحب معاملہ سے ڈائریکٹ بات کر لی جائے. بہت سارے مسائل جو سماج میں پیدا ہو جائے وہ ختم ہو جائے, بہت سارے اختلافات ایسے ہی ہو جاتے ہیں. اور اگر اختلاف ہو جائے کہیں گے, دیکھو کہیں دو مسلمان اپنے دنیاوی مقاصد کی وجہ سے بھی لڑ جائیں تو جانتے ہیں یہ لڑائی صرف دنیا کے لیے نہیں ہے. مسلمان اگر دنیا کے بارے میں بھی لڑے تو اس کا اثر دین کے اوپر پڑتا ہے, دین متاثر ہوتا ہے. مسلمان کسی بھی طریقے سے لڑے اس کا اثر دین کے اوپر پڑتا ہے. دلیل پہلے ایک حدیث سناتا ہوں, اس کے بعد دوسری حدیث. حدیث حدیث کس طرح, نبی کردائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا اخبرکم بافضل من درجۃ الصیام والصلاۃ والصدقۃ, قالوا بلا یا رسول اللہ, اور اصلاح ذات البین وفساد ذات البین الخالقہ. رواہ ترمذی فی کتاب الادب, حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک ویسے کتاب الادب کے اندر راوی حضرت ابو دردہ, حضرت ابو دردہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا میں تمہیں بتانا دوں نماز نفلی سے اچھا عمل, نفلی روزے سے اچھا عمل, نفلی صدقے سے اچھا عمل؟ تاکہ اللہ کے رسول ضرور بیان فرمائے کہ اصلاح ذاتی بین, آپسی تعلقات کی اصلاح کرنا, وہ فساد ذاتی بین الحالقہ, اور آپسی تعلقات کی خرابی اور اختلاف, یہ در حقیقت موڈ دینے والا. میں نہیں کہتا کہ سر کے بال موڈ دینے والا, بلکہ دین کا سر موڈ دیتا ہے. دیکھا مسلمان ایک مسلمان سے لڑ جائے تو دین تو اس کا اثر پڑتا ہے. اچھا اس بات کو مدلل کرنے کے لیے ایک اور حدیث پڑھتا ہوں. حدیث قال عبادة بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ليخبرنا بليلة القدر فطلعها رجلان من المسلمين فقال خرجت ليخبركم بليلة القدر فطلعها فلان وفلان بروحها فعسى ان يكون خيرا لهم فالتمسوها في الخامسة والتاسعة والسابعة والتاسعة. رواہ البخاری کی کتاب الصیام, حضرت امام البخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک سے کتاب الصیام کے اندر لایا, راوی حضرت عبادہ بن ثابت. حضرت عبادہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی رمضان آ رہا ہے تو ہمیں پانچ راتیں تلاش کرنی پڑتی ہیں نا کہ بھئی 21 کو ہے کہ 23 کو ہے کہ 25 کو ہے کہ 27 کو, تو 29 کو ہے, پانچ سات راتوں میں ہمیں تلاش کرنا رہتا ہے. نبی کو ایگزیکٹ بتا دیا گیا تھا کہ کون سی رات ہے, وہ بتانے کے لیے نکلے تھے اور دیکھا کہ دو آدمی لڑ رہے ہیں, بس ذہن سے نکال دیا. اب وہاں کھڑے صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول اللہ کیا کرے, کہا کہ ارے میں تم کو بتانے کے لیے نکلا تھا کہ رمضان میں آخری اشرے میں ایگزیکٹ کون سی رات لیلۃ القدر ہے, لیکن فلاں فلاں لڑ رہے تھے میرے ذہن سے نکال دیا گیا. اب پانچ سات راتوں میں تلاش کرا. دیکھ لیا کہ مسلمانوں کے جھگڑے آپسی تھے اس کا اثر دین کے اوپر پڑا. تو ہم لوگ جو آپس میں دنیاوی معاملے میں لڑتے ہیں اس کا اثر دین کے اوپر پڑتا ہے, دینی معاملے میں اگر لڑیں گے تو اس کا اثر کتنا خراب ہوگا. یہ چند بکری بکری باتیں تھیں. ایک آیت کریمہ پر اس سے اختتام کرتا ہوں کہ ہمیں اختلاف سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے. اللہ نے ایک چھوٹی سی آیت کے اندر بتا دیا, یہ آیت ذہن میں رکھ لو, فاستمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم. ہاں تو آپ مضبوطی سے وحی کو پکڑ لیجیے, ایک وحی جلی ایک وحی خفی, وحی جلی قرآن وحی خفی حدیث, ان دونوں کو مضبوطی سے پکڑ لینے کا صراط مستقیم. آپ سیدھے راستے کے اوپر آ گئے, اب آپ سیدھے راستے کے اوپر آ گئے. اختلاف ختم اس لیے کہ اختلاف ختم اسی وقت ہوگا جب آپ سیدھے راستے پر آ جائیں. اللہ ہمیں اختلاف سے محفوظ رکھے, اتفاق اور اتحاد کے ساتھ دنیا میں زندہ رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سفر کی وجہ سے کافی تھک گیا ہوں, ابھی پہلی بار تو بلایا ہوں, اب دوسری بار تو بلاؤ گے بہت دیر تک بولیں گے پڑا. ابھی آپ فضیلت الشیخ مولانا جلال الدین قاسمی صاحب سے اختلاف کا خاتمہ مگر کیسے اس موضوع پر خطاب سماعت فرما رہے تھے, جو نہایت ہی مدلل انداز میں خطاب فرما رہے تھے, اور یہ روز روشن کی طرح آیا ہے کہ ہمارے درمیان سے اختلاف کا خاتمہ اسی وقت ممکن ہوئے جب ہم کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھام لیں گے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھام لیں
اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں. اب آخر میں صدر اجلاس سے مؤدبانہ التماس ہے کہ وہ آئے اور صدارتی کلمات پیش کرے. فضیلت الشیخ مولانا اکمل جوہر صاحب. السلام علیکم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. آج کے اس تاریخی اجلاس میں ہم سبوں نے حصہ لیا. قرآن و سنت کی باتیں سنی. یہ قرآن کی آیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں صرف سننے ہی نہیں بلکہ اس کو عمل میں لانے کے لیے سنی جاتی. اس لیے ہم اسی بات پر اپنی بات ختم کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان سنی ہوئی آیتیں اور حدیثیں جو ہم نے سنی ان پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کے ممنون و مشکور ہیں کہ آپ نے ہمارا ساتھ دیا اور بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ بیٹھ کر دین کی باتیں آپ نے سنی. اور ہمارے ان نوجوانوں جنہوں نے اس جلسے میں حصہ لیا, ہر طرح سے مدد کی, وقت دیا, ہمارے وہ تمام بھائی جنہوں نے مال و دولت سے بھی اس جلسے کو کامیاب کیا, ان کے بھی مشکور ممنون ہیں. ہمارے وہ تمام بھائی جس طرح سے بھی اور جس حصے سے بھی مدد کی اور اس جلسے کو کامیاب بنانے کی کوشش کی, اللہ ہم سبوں کو اس کا پورا اجر عطا فرمائے اور ہم سبوں کو اللہ سبحانہ و تعالی مزید نیک کاموں میں ایسے ہی آگے آگے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہم سبوں کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین. مجلس کا اختتام کیا جاتا ہے. سبحان اللہ بحمدی, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.